بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں صبح صبح آپ کے لیے ایک زبردست خوشخبری لے کے آ چکا ہوں پروف کے ساتھ۔ ویڈیو پوری دیکھیں گے تو آپ کو ضرور ہی فائدہ ہوگا۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو ایک زبردست خوشخبری پروف کے ساتھ دکھائیں گے۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ہماری ایک ہی چھوٹی سی ریکویسٹ ہوگی کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو مجھے بتائیں کب کریں گے سبسکرائب، ابھی کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے کامنٹس ضرور کرنا، آپ کو ضرور رپلائی دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر بی ایس پی کی تمام اپڈیٹ آپ لوگ جاننا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ گروپ کو لازمی سے جوائن کریں، بر وقت اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں گی۔ چلیں دوستو آج کی ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کا جو ہمارا ٹاپک تھا، جن کا 8171 پورٹل پہ یہ والا سٹیٹس آ رہا تھا کہ آپ کا ڈینامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے اور آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل ہیں، چاہے ان کو 2 منتھ سے شو ہو رہا تھا، 3 منتھ سے شو ہو رہا تھا یا 1 سال سے، اس طرح سٹیٹس شو ہو رہا تھا جو میں بھی آپ کو سکرین پہ دکھائی دے رہا ہوں۔ ایسے تمام افراد کی پیمنٹ ان کے اکاؤنٹ میں لگ چکی ہے۔ جی ہاں، وہ کیسے لگی ہے آپ کو میں ایک اور سکرین شاٹ دکھاتا ہوں۔ یہ والا آپ سی این آئی سی دیکھ لیں، یہ بالکل نیو ہے، اس کو ابھی 2 منتھ ہوئے تھے اور اس کی پیمنٹ نہیں آئی تھی۔ جن لوگوں کی اس طرح کی پیمنٹ ریورس چلی گئی تھی وہ بھی پیمنٹ اب واپس آ چکی ہے۔ اس میں سب سے مزے کی بات یہ بتاؤں کہ اس میں اب ڈسٹرکٹ والا ایشو بھی ختم ہو چکا ہے۔ ڈیوائس کو میں تھوڑا سا زوم کرنے کی کوشش کروں گا تو یہاں پہ دیکھیں اب جو نیو بینک لگے ہیں ان میں ڈسٹرکٹ کا بھی جو سسٹم ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے۔ 933 کا ایرر بھی اب آپ لوگوں کو نہیں آئے گا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔